ورحمة الله وبركاته. آج عيد الأضحى کی موقع پر میں آیا ہوں سعودی عرب ریاض میں. تو آج جو کا بلاگ جو ہے نا عيد کے بارے میں ہے انشاءاللہ. یہ ہمارے بھانجے صاحب ہے اور بھتیجے دو بھی لگتے ہیں کاشف. اور ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں عیدگاہ کے لیے انشاءاللہ. اس کے بعد میں آگے کا بلاگ آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ کیا کیا ہونے والا ہے آج عید پر. ہم لوگ کیا کیا کرنے والے سو بتاؤں گا. بھائی صاحب ہے سپیر بھائی اور ہم لوگ جا رہے ہیں عیدگاہ کے لیے ابھی نماز کو. اس کے بعد جو ہے سو وہاں پر کیا کیا ہونے والا آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ. آگے کا بلاگ انشاءاللہ آگے بتاؤں گا آپ کو. یہاں پر پورا جگہ جو ہے پورا وہ لگا دیے. عید کی نماز کے لیے جا رہے ہیں ابھی. دیکھیے ٹرافک اور کافی گاڑیاں ہیں یہاں پر. پارکنگ کا مشکل ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیکھیے پبلک باہر نماز پڑھ رہی ہے. اندر فل فلپ ہو چکا ہے, پورا فل ہو گیا ہے. دیکھیے پبلک پوری باہر نماز پڑھ رہی ہے ماشاءاللہ سے. وسلم تسليما مزيدا إلى يوم الدين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد أيها المسلمون اتقوا الله الذي إليه تحشرون وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. الله اكبر ما نطق بذكره ناطق. نماز بھی ہے سلامت کی. یہ ہمارے بھائی ہیں کاشف. دیکھیے ابھی عید کی نماز ختم ہوئی ہے, ابھی جا رہے ہیں سب اپنے اپنے گھر. یہ ہوتی ہے سعودی عرب کی عید کی نماز. ریاض کا کافی اچھا موسم ہے ماشاءاللہ. ابھی نماز ختم ہی ہے. دیکھیے سب اپنے اپنے گھر جا رہے ہیں. سعودی عرب میں نماز ایسی ہوتی ہے, بس نماز پڑھے گھر جائے آرام کرے. یہ سعودی کی نماز ہے اور سعودی کی عید ہے یہ. سب چینج کر دیا. ریاض کی ٹریفک جو کیا ابھی یلو لائن کے تو دیکھا نا روڈا کے پاس یلو لائن دارے سے. ہاں دیکھا اس کے کیا ہونا. اور اچھا ٹھیک ہے چلو میں دیکھ سکتا ہوں. چلو